बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। अगर तो ये दुनिया उस इंसान ने सिर्फ चलानी होती जिसके पास इख्तियार हो, ताकत हो, जो बरसर इक़्तिदार हो, तो आप यकीन मानिए हर गरीब आदमी, हर आम आदमी, हर वो शख्स जिसके पास इख्तियार नहीं है वो इस दुनिया में सर्वाइव कैसे करता। लेकिन ऊपर वाले ने एक हद तक इंसानों को इख्तियार दिया है, उसके बाद वो बा इख्तियार इंसान भी बेबस हो जाता है। बहुत सारे प्लान्स बनाए जाते हैं। अब पाकिस्तान की तारीख के पिछले 10-15 सालों की सियासत को देख लीजिए, क्या क्या प्लान्स हमने सुने, उसमें से कितने कामयाब हुए। अब अंदाजा कीजिए, अब कोशिश तो बहुत है इमरान खान को माइनस करने की, लेकिन इमरान खान को आप माइनस करेंगे कैसे। अब नया शोशा सुन ले जनाब, IMF और इमरान खान की मुलाकात का। अब आप कहेंगे कैसे। सूरत हाल इस वक्त यह है कि इमरान खान का जेल से बाहर ट्रायल नहीं किया जा रहा। सूरत हाल यह है कि निकाह केस के अंदर जज साहबान कहते हैं इमरान खान को लेके आए, वो नहीं लेके आते। सूरत हाल यह है कि इवन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो एक आईनी इदारा है, उसने कल प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए, उसके बावजूद उन्होंने कहा भाई हम नहीं लेके आ रहे हैं, सिक्योरिटी थ्रेट है। अब वो इलेक्शन कमीशन को जरा गुस्सा आया, उनका आप हमें कैसे हुक्म जारी कर सकते हैं, आप एक शख्स को पेश नहीं कर सकते तो इलेक्शन आप कैसे करवाएंगे। उन्होंने इलेक्शन भी नहीं करवाना, अगर आपको इत्तला हो। दूसरी बात, उन्होंने आपको हुक्म दे दिया आपने कि उनका क्या कर लिया, कुछ भी नहीं किया। अब ये है वो डर और खौफ। ये सब क्यों है? ये सब इसलिए है, उनका ख्याल है इमरान खान को सिस्टम में से आउट करके, अखबार, टीवी, लोगों की नजर से दूर करके लोग भूल जाएंगे। हर तरफ नवाज शरीफ को, नून लीग को, या जिनको वो ला रहे हैं उनको दिखाया जाएगा तो लोगों की कबूलियत बढ़ जाएगी। मिसाल के तौर के ऊपर नवाज शरीफ आते हैं, अगले 24 घंटों में गैलप सर्वे जारी कर देता है और बताता है कि नवाज शरीफ बड़े ही मकबूल हैं। यह अलग बात है कि 64% पाकिस्तानियों ने तकरीर नहीं सुनी, लेकिन बात बनेगी नहीं। अब सूरत हाल यह है, आपको याद होगा कि IMF का पाकिस्तान का एक मुआहिदा है, यह $3 अरब का मुआहिदा है, और उसमें से पाकिस्तान को $1.2 अरब मिल चुके हैं। और आखिरी बार जब मिले थे तो आपको याद होगा इमरान खान जमान पाक के अंदर थे और IMF की जो डेलीगेशन थी वो वहां पे गई थी और खातून थी उनकी वो सरबराह। उन्होंने जमान पाक इमरान खान से मुलाकात की थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनको गारंटी दी थी और कहा था ये सियासत तो है ही नहीं, तो पाकिस्तान का मामला है। तो यहां बिल्कुल ठीक है, आप खुले दिल के साथ मुआहिदा करें, पाकिस्तान इसकी पासदारी करेगा, हमारी हुकूमत हो या कोई और हुकूमत हो, इसके ऊपर हम कोई गड़बड़ नहीं करेंगे। मुआहिदा हो गया, पाकिस्तान को $3 अरब मिल गए और फिर कहा गया नहीं नहीं नहीं, देखे ना वो तो सियासी जमातों से। मैंने आपको बताया था कि ना वो मुस्लिम लीग नून से मिले थे, ना पीपल्स पार्टी से मिले थे, किसी से नहीं मिले थे, सिर्फ एक शख्स से मिले थे, उसका नाम इमरान खान और तहरीक इंसाफ थी। अब जरा खबर ले लीजिए, चूंकि उस वक्त हुआ ये था, जो $3 अरब का पैकेज उन्होंने पाकिस्तान को दिया था, उस पैकेज में ये तय हुआ था कि वो पैकेज एक साथ नहीं दिया जाएगा, वो किस्तों में देंगे। मिसाल के तौर के ऊपर $1.2 अरब की किस्त बाद में मिली और 710 मिलियन, यानी आप यूं समझे कि 7 वो कुछ मजीद 710 जो मिलियन है वो बाद में मिलनी है। अब वो मिलनी कब है? वो मिलनी है नवंबर के महीने के अंदर। और खबर यह है कि अब आज 25 अक्टूबर है, एक हफ्ते के बाद तकरीबन 2 तारीख को जो IMF है उसका और पाकिस्तान की गुफ्तगू का आगाज हो जाएगा और मुमकिना तौर पे उनकी जो टीम है वो जो अरेंजमेंट्स हैं, यहाँ पे मुलाकातें हैं, वो इस हवाले से मिलना शुरू कर देंगे। अब इस हवाले से उसमें चूंकि उन्होंने उस प्लान को तरतीब इस तरीके से दिया हुआ है कि ताकि जो इलेक्शंस वाले मामलात हैं, जो इलेक्शन की तारीख है, क्योंकि ये जो मामला है ये आना है नवंबर के अंदर और अगली किस्त उन्होंने आपको देनी है फरवरी के अंदर, और आपने जनवरी की इलेक्शन की तारीख का ऐलान किया हुआ है। तो अब जब आप नवंबर वाली टॉक्स 2 नवंबर से शुरू हो रही हैं, तो इस बार क्या फिर वो इमरान खान से मुलाकात करेंगे? जाहिर है करेंगे, इमरान खान से, तहरीक इंसाफ से। तो क्या इमरान खान से मुलाकात को आप रोकेंगे? और अगर आप रोकेंगे, IMF को रोकेंगे, वो IMF है और वहां से आपको पैसे मिलने होते हैं। यहां पे आप बाकी लोगों को तो रोक सकते हैं, अगर IMF को आपने रोकना होता तो जमान पाक रोक लेते। इसलिए IMF को भी पता है और बाकी सबको भी पता है कि इस वक्त पाकिस्तान की सियासत का सबसे रेलिवेंट खिलाड़ी कौन है और सबसे बड़ा जो स्टेक होल्डर है वो कौन है। इसलिए आप उस चीज को फिलहाल रोक नहीं सकते, तो इसलिए तैयारी पकड़ लीजिए। लेकिन अब सवाल सिर्फ ये होगा कि वो मुलाकात होगी कहां पे? क्या वो मुलाकात आप अडियाला जेल में करवाएंगे? क्या वो
اڈیالہ جیل میں آپ کو برا لگے گا کہ IMF کا وفد جائے گا، وہ دیکھے گا کہ سابق وزیر اعظم کے حالات و واقعات کیا ہیں، وہ دیکھے گا کہ اڈیالہ جیل کے اندر ہم نے قیدیوں کو کس طریقے سے رکھا ہوا ہے، تو شاید یہ ممکن نہ ہو۔ یا دو ہی صورتیں ہیں کہ آپ عمران خان سے ملاقات نہ کرنے دیں، جو کہ جس کا امکان جو ہے جو کہ اس حوالے سے چیز ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ عمران خان کو وہاں سے نکالیں اور وہ کریں۔ چلیں، یہ تو ہو گیا عمران خان والا معاملہ۔ دوسرا، اب اسلام آباد میں بڑی اہم ملاقاتیں ہیں، چونکہ لوگ پوچھ رہے ہیں کہ اصل ہاتھ تو زرداری کے ساتھ ہوا ہے۔ وہ پیپلز پارٹی کو کچھ روز انہوں نے انٹرنشپ کرائی وزیر اعظم کی، اور اس کے بعد انہوں نے ٹھڈا کرا دیا۔ اب زرداری صاحب کو اپنی پڑی ہوئی ہے۔ ایک تو سندھ کے اندر بہت زیادہ ان کے جو لگائے ہوئے لوگ ہیں ان کو ہٹایا جا رہا ہے۔ مثال کے طور کے اوپر ایون جو تعلیمی بورڈز کے چیئرمین ہیں ان کو آج خبر آئی، ان کو ہٹا دیا گیا ہے۔ وہاں پہ مختلف بلڈنگ اتھارٹیز، یہ وہ بہت کچھ ہو رہا ہے۔ تو رات کو آصف علی زرداری جو ہیں وہ فضل الرحمان کے پاس پہنچے اور فضل الرحمان کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی۔ ظاہراً تو وہ تعزیت کے لیے تھی، لیکن آپ جانتے ہیں کہ فضل الرحمان کی اور نواز شریف کی ملاقات ہونی ہے، کل ہوتی ہے، پرسوں ہوتی ہے۔ تو اس ملاقات سے پہلے زرداری کا ایکٹیو ہونا، کیونکہ لوگ سوال اٹھا رہے تھے پیپلز پارٹی کہاں پہ چلی گئی ہے۔ پیپلز پارٹی کے اس وقت اپنے بہت زیادہ مسائل ہیں، ان مسائل کے اندر وہ گھرے ہوئے ہیں، تو اس وجہ سے یہ ساری صورتحال ہمیں نظر آ رہی ہے۔ تو چلے پیپلز پارٹی پہ اپنا گھوڑا دوڑا کے دیکھ لے، اس میں کوئی قباحت والی بات نہیں ہے۔ لیکن آپ کو ایک اور خبر دینا چاہتا ہوں، وہ ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے وہ تیاری پکڑ لیں۔ آپ جانتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے جو سویلینز کا معاملہ ہے کہ ملٹری کورٹس کے اندر، فوجی عدالتوں کے اندر ان کا ٹرائل نہیں ہو سکتا، اس کو لے کے فیصلہ سنا دیا تھا، اور یہ بڑا واضح اور بڑا لینڈ مارک قسم کی ججمنٹ تھی۔ تو اس کے بعد محسن نقوی سرکار نے فوری طور پہ کیا کیا کہ انہوں نے کہا نہیں جی جیل کے اندر ٹرائل کریں گے۔ آج BBC نے مضمون لکھا ہے کہ محسن نقوی جو ہے وہ نواز شریف کی سزا معاف کرنے کا اختیار رکھتا ہے۔ تو بہت سارے ماہرین کا خیال ہے وہ نہیں رکھتی تھی گورنمنٹ، لیکن پاکستان کے اندر اس وقت قانون کا نہیں نون کا راج ہے، اور نون جو چاہے گی وہی قانون ہوگا۔ تو خبر کیا ہے؟ خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا 5 رکنی بینچ نے، تو اس کے خلاف اب جو نگران حکومت ہے انوار الحق کاکڑ کی، انہوں نے اپیل دائر کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اور آج انصار عباسی کی خبر ہے، اور انصار عباسی کی خبر کا آپ کو مطلب پتہ ہی ہوتا ہے کہ انصار عباسی کی خبر کہاں سے آئی ہے۔ ان کے مطابق جی وہ 2 وزراء نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط کے بتایا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کی جائے گی، لیکن وہ سولنگی صاحب کا کہنا یہ ہے کہ نہیں جی دیکھیں ابھی تو تفصیلی فیصلہ آئے گا، اور تفصیلی فیصلے کے بعد جو ہے اس کے خلاف اپیل دائر کی جائے گی۔ اپیل دائر ہوگی، یہ ہم سب کو پتہ ہے، لیکن اصل امتحان قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا ہوگا۔ وہ بینچ کون سا بناتے ہیں، بینچ کے بعد فیصلہ کیا آتا ہے، کیونکہ سوری جسٹس اعجاز الاحسن والے بینچ نے تو ابھی فیصلہ دیا نا کہ ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل جو ہے وہ نہیں ہو سکتا عام سویلینز کا۔ اس سے پہلے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا بھی ایک فیصلہ موجود ہے۔ اگر وہ فیصلہ موجود ہے اور اس فیصلے کی موجودگی کے اندر قاضی فائز عیسیٰ صاحب یا سپریم کورٹ کے ججز کوئی مختلف فیصلہ سناتے ہیں تو اچھا ہے، اور پاکستان کے جو لوگ ہیں ان کو یہ ساری باتیں جو ہیں وہ سننی بھی چاہیے، تاکہ تاریخ کا ریکارڈ کا حصہ بھی رہنا چاہیے۔ آپ کو ایک اور خبر دینا چاہتا ہوں عمران خان سے متعلق، چونکہ نواز شریف کو تو وہ نون کا راج ہے، وہ جو چاہیں ہو سکتا ہے۔ عمران خان نے جناح حملہ سمیت 7 مقدمات میں ضمانت عدم پیروی پر خارج ہونے کے اقدام کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر رکھا ہے، اور گزشتہ سماعت پر عدالت نے کہا ہم فیصلے کرتے ہیں، تاخیر نہیں کرتے۔ آج 2 رکنی بینچ کے سامنے جو عمران خان کی کیسز کی لسٹ لگی ہوئی تھی، تو انہوں نے جو ریگولر کیسز کی کاز لسٹ ہے وہ کینسل کر دی ہے، اور یوں عمران خان کی درخواستوں کے اوپر آج بھی سماعت جو ہے وہ نہیں ہو سکے گی۔ دوسری طرف عمران خان کا جو اہم معاملہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہے، بشرا بی بی کی درخواست ہے، جس کے اوپر عمران خان کو ڈیالہ جیل میں سیکیورٹی، تحفظ، محفوظ خانہ جیل مینول کی سہولیات کی پٹیشن دائر کر رکھی ہے۔ تھوڑی دیر بعد سماعت ہونی ہے، اس میں سے کتنا ریلیف آپ کو ملنے کا امکان ہے میں نے آپ کو وہ بھی بتا دیا تھا کہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے جس میں آپ یہ کہیں کہ کوئی غیر متوقع چیز ہے۔ آپ جانتے ہیں کس طرح سے ہوتا ہے۔ ایک جاتے جاتے آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں، آپ مسکرانا چاہیں تو مسکرا لیجئے گا، انجوائے کرنا چاہیے تو انجوائے کر لیجئے گا۔ رانا ثناء اللہ نے کہا جی نواز شریف کی واپسی اور استقبال میں اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار نہیں ہے۔ بالکل جی، ان کا کردار ہو بھی کیا سکتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔